أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی شارٹ ویڈیو میں میں آپ کو معراج کے نوافل کا جو طریقہ کار ہے، شب معراج کی جو عبادات و ریاضات ہیں، اس میں یہ نوافل بڑے ہی آسان ترین اور اس کے فائدے بے شمار. مزید ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو کمپلیٹ اینڈ تک واچ ضرور کریں، اور لائک نہیں کیا جلدی سے لائک کریں. تو کرنا کچھ آپ نے یوں ہے کہ 12 رکعت نماز نفل دو دو کر کے پڑھیں، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 5 بار سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ احد. سورہ فاتحہ جو ہے الحمدللہ رب العالمین، یہ آپ نے اس کے پڑھنے کے بعد 5 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور 12 رکعت مکمل جب ہو جائیں تو اس کے بعد آپ دوزانوں بیٹھیے یعنی اتحیات بیٹھیے، اور 100 مرتبہ 100 ٹائم استغفر اللہ پڑھنا ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اور 100 بار تیسرا کلمہ جو ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، یہ پڑھنا ہے. پھر اس کے بعد 100 بار درود شریف جو بھی آپ کے لیے آسان ہے آپ پڑھ سکتے ہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی علیک واصحابک یا حبیب اللہ، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور یہ بھی اس سے چھوٹا سا درود پاک وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سب کچھ پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ عز و جل سے جو بھی دعا کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل ضرور قبول ہوگی. یہ شب معراج کے نوافل کا شارٹ سا طریقہ کار تھا، اس پر ضرور عمل کریں، اور بندہ نے چیز کو بھی دعا میں یاد رکھیں، مغفرت کے لیے دعا بھی فرمائیں، ایمان کی سلامتی کے لیے دعا فرمائیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.